दोस्तों, सेल्फी मौसम फखर में खुशामदीद। पाकिस्तान ने राज्य के धोया। भारत के डिप्टी आर्मी चीफ का एतराफ, मिसाइल डिफेंस सिस्टम और अहम तनसीबात को निशाना बनाने का एतराफ भी कर लिया। ये एतराफ भी कर लिया कि पाकिस्तान के जिन्नात ना सिर्फ बहुत ज्यादा तगड़े थे, बल्कि जिन्नात पाकिस्तान को लम्हा बलम्हा की रिपोर्ट भी फराहम कर रहे थे और जिन्नात पाकिस्तान को आगाह भी कर रहे थे कि भारत का कौन सा वेक्टर जारियत के लिए किस मुकाम पर खड़ा है और कितनी देर लगेगी उसे पाकिस्तान को निशाना बनाने के लिए, और उस वेक्टर के अंदर कौन से प्रोजेक्टाइल जो हैं वो फायर किए जाने वाले। यानी इस हद तक पाकिस्तानी जिन्नात ने इंडिया के अंदर पेनिट्रेशन कर रखी थी। और उसके साथ साथ ये बात भी यकीनी तौर पर बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है। वो जो कहते हैं ना जनाब कि तारीफ वो जो दुश्मन करे। अब पाकिस्तान के बदतरीन दुश्मन की तरफ से इस बात का एतराफ, और वो भी खुला डुला एतराफ, कि पाकिस्तान ने धोया, रज के धोया। इनफैक्ट ये एक एतराफ शिकस्त भी है, और उन्होंने ना सिर्फ एतराफ शिकस्त किया बल्कि पाकिस्तानी फिजाइया की बर्तरी को भी तस्लीम कर लिया, ये कहते हुए कि पाक फिजाइया की BVR यानी बियॉन्ड विजुअल रेंज और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की कैपेसिटी ने हकीकत में भारतीय फौज को हैरान कर दिया था। अब ये बात तो जैसा मैंने आपसे गुजारिश की कि दुश्मन की तरफ से तारीफ तो बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है, लेकिन दुश्मन भी ऐसा जो कि इंतकाम और बदले की आग में सुलग रहा हो, तो ऐसे दुश्मन के इंतकाम और बदले की आग को मद्देनजर रखते हुए हमें अपनी स्ट्रेटजीज को डेवलप करना होगा। भारतीय फौज के डिप्टी आर्मी चीफ जनरल राहुल सिंह, जो जिनके मंसूब ये जो जुमले हैं मैंने भी आपकी खिदमत में पेश किए, इनफैक्ट ये एतराफ उनकी तरफ से भारत के चैम्बर ऑफ कॉमर्स से खिताब के दौरान उन्होंने ये इंकशाफात किए, और अपनी एक तवील तरीन नशिस्त में उनकी तरफ से जो बातें की गई, मेरे नज़दीक वो 4 बेसिक पॉइंट्स हैं जिनके इर्द गिर्द उनकी ये सारी की सारी गुफ्तगू घूम रही है। उसमें से पहला नुक्ता है पाकिस्तान की एयरफोर्स की बर्तरी को तस्लीम करना। दूसरा नुक्ता है भारत के वेक्टर्स का इल्म रखना और उसके मुताबिक जंगे हिकमत अमली बनाना। दुश्मन को दबाव में लाने के लिए उसे आगाह भी कर देना, यानी बता के मारना और घर में घुस के मारना। और ये इतराफ आपका दुश्मन कर रहा है, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंदर कर रहा है, कैमरों के सामने कर रहा है, तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान ने अपनी बर्तरी को भारत के ऊपर इस्टेब्लिश कर दिया। तीसरा नुक्ता, चीन और तुर्की का पाकिस्तान के साथ भरपूर ताउन। चौथा नुक्ता कि भारत के लिए इस लड़ाई में मिलने वाले सबक और उसके मुताबिक मुस्तकबिल के लाहे अमल की तैयारी। ये वो 4 पॉइंट्स हैं जो इनफैक्ट इस सारी गुफ्तगू का निचोड़ है। इन चारों पॉइंट्स के ऊपर आपके साथ बात करता हूं। भारत के जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि डिप्टी आर्मी चीफ लेफ्टिनेंट जनरल राहुल सिंह का यह खिताब है, और इस खिताब के अंदर उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि C4 या ISR और सिविल मिलिट्री फ्यूजन, ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन था जो कि पाकिस्तानी फिजाइया ने अपनाया, और उसकी इस इलेक्ट्रॉनिक और BVR में उनकी जो बर्तरी है उसने भारत को हैरान करके रख दिया। ये 4 ICR से मुराद क्या है, यकीनी तौर पर आप ये जानना चाहेंगे। 4 I से मुराद है कमांड, कंट्रोल, कम्युनिकेशन, कंप्यूटर्स, और उसके साथ अगली चीज बनती है इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस, और उसके मुताबिक आपका रद्दे अमल। और इस सारे अमल को किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन की रीढ़ की हड्डी करार दिया जा सकता है। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान की फिजाइया ने जिस तरीके से ऑपरेशन सिंदूर के जवाब में ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के अंदर कारकर्दगी दिखाई, वो नाकाबिले यकीन थी खुद हमारे दुश्मन के लिए, खासतौर पर उस मौके पर जब 6 और 7 मई की दरमियानी शब भारत की तरफ से पाकिस्तान पर अटैक किया गया था, और पाकिस्तान की एयरफोर्स ने अपनी हदूद में रहते हुए भारत के 6 तैयारों, जिनमें 3 रफाल तैयारे भी थे और वो विजुअल रेंज से बियॉन्ड थे, यानी इंसानी आंख की पहुंच से बाहर थे, उनको ना सिर्फ लॉक किया बल्कि उनको जैम किया
اور جیم کرنے کے بعد PL-15 میزائلز سے اپنی حدود میں رہتے ہوئے انہیں ہٹ کیا، اور یہ ایک ایسی چوٹ تھی جس نے اگلے 3 دن کے لیے بھارتی ایئر فورس کو گراؤنڈ رہنے پر مجبور کر دیا، اور اس کے بعد بھارت کی جنگی حکمت عملی ڈرونز اور براموس میزائل فائر کرنے تک ہی محدود رہ گئی، اور یہاں سے اگلے مرحلے کا آغاز ہوتا ہے جس کا ذکر جناب راہل سنگھ صاحب نے کیا ہے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ پاکستان کے ساتھ چین اور ترکی نے بے مثال تعاون کیا۔ ان کا یہ کہنا تھا، بلکہ انہوں نے اس بات کا باضابطہ طور پر ذکر کیا کہ بظاہری طور پر دشمن سرحد کے پار ایک تھا، لیکن انفیکٹ بھارت کو 3 دشمنوں کا سامنا تھا، جن میں ایک پاکستان، دوسرا چین اور تیسرا ترکی تھا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ چین کا پاکستان کے ساتھ تعاون کسی بھی طریقے سے اچنبے کی بات نہیں ہے، کیونکہ چین اور پاکستان ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں، اور پاکستان نے حالیہ دنوں میں اپنا پورے کا پورا ڈیفنس میکنزم چائنا کے اوپر شفٹ کر دیا۔ اس وقت پاکستان جو ہتھیار استعمال کر رہا ہے وہ 80% ویپنز میڈ ان چائنا ہیں، لہٰذا چائنا کی جو سبقت اس موقع پر ثابت ہوئی ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ چائنیز ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ چائنیز سیٹلائٹس کا استعمال اور ان سیٹلائٹس سے ملنے والے سگنلز کو اچھے طریقے سے انٹرپریٹ کر کے پاکستان نے جس طریقے سے رد عمل دیا وہ بہت ہی زیادہ متاثر کن تھا، اور یہ بات ہمارا دشمن کہہ رہا ہے، اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ اب جہاں تک یہ بات ہے تو اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو یاد ہو جس وقت پاکستان کی طرف سے آپریشن بنیان المرصوص شروع کیا گیا تھا، اس موقع پر اسی پلیٹ فارم سے یعنی انسائٹ کے پلیٹ فارم سے میں نے آپ کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کی تھی، اور میں نے اس ویڈیو میں آپ کو پاکستان کے جنات کی کارکردگی سے آگاہ کیا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے جنات جو ہیں وہ بھارتی سسٹم میں اس حد تک گھس گئے ہیں کہ بھارت کی ایک ورچوئل میٹنگ ہو رہی تھی جس میں ایئر فورس اور بھارت کی بری افواج کے سربراہ موجود تھے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ ورچوئل میٹنگ یقینی طور پر کس حد تک کلاسیفائیڈ ہوگی۔ میٹنگ تھی دلی کے اندر جہاں پر یہ تمام لوگ ورچوئلی موجود تھے، اور پاکستان میں اس میٹنگ کو دیکھا جا رہا تھا، اور میں نے اس میٹنگ کا ایک اسکرین شاٹ آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا اپنے اس پلیٹ فارم سے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان بھارت کے سسٹم کے اندر نہ صرف بہت حد تک گھس چکا ہے بلکہ پاکستان ان کی ہر ایک مومنٹ پر نظر رکھا ہوا ہے۔ اب انفیکٹ بھارت کی طرف سے چائنا کو اس بات کا مورد الزام ٹھہرانا کہ انفیکٹ چائنا پاکستان کے ساتھ مل کر جنگ لڑا تھا، یا اس بات کا اظہار کرنا کہ چین کی سیاسی، جنگی اور داخلی حکمت عملی کے حوالے سے موجود 36 پوائنٹ پر مشتمل اسٹریٹجی کا حوالہ دیتے ہوئے راہل سنگھ کا یہ کہنا تھا کہ وہ جو اسٹریٹجی 36 پوائنٹس پر مبنی ہے چائنا کی، اس میں یہ بھی درج ہے کہ ادھار کی چھری سے وار کرو، یعنی وہ خود شمالی سرحد پر وار کرنے کی بجائے اپنے ہمسائے کو استعمال کرے گا تاکہ وہ نقصان پہنچا سکے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت یہ بات سمجھ رہا ہے کہ اس کا مقابلہ پاکستان سے نہیں تھا بلکہ چائنا کے ساتھ تھا۔ اگر دیکھا جائے تو حقیقت میں بھارت کا مقابلہ پاکستان کے ساتھ ہی تھا، اور چائنیز ہتھیاروں کے ساتھ پاکستان نے ان کا مقابلہ کیا۔ اب پاکستان اس کے جواب میں یہ کہہ سکتا ہے، اس طرح کی بچگانہ اپروچ کو اڈاپٹ کر سکتا ہے کہ چونکہ آپ نے فرینچ اور امریکن ہتھیار اور رشین ہتھیار استعمال کیے، لہٰذا پاکستان کا مقابلہ بھارت کے ساتھ نہیں تھا بلکہ فرانس، امریکہ اور رشیا کے ساتھ تھا، اور پاکستان نے بھارت کو نہیں بلکہ فرانس، رشیا اور امریکہ کو شکست دی۔ یہ ایک عجیب بچگانہ سا موقف ہے جو بھارتی فوج نے اپنی شکست کے اوپر پردہ ڈالنے یا اپنی عوام کو ایک نیا لالی پاپ دے کر جو ہے نا ان کو بہلانے کی کوشش کی ہے۔ حقیقت اس سے بالکل مختلف ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو سنگاپور کے اندر جو ایک ڈائلاگ تھا جس میں پاکستان کے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل سعید شمشیر
शमशाद मिर्जा साहब ने शिरकत की थी। वहां पर उनसे भी ये सवाल किया गया था। रॉयटर्स के नामानिगार थे जिन्होंने इंटरव्यू किया था जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब से, और उस मौके पर उनसे यही सवाल किया गया था। तो उनका ये जवाब था कि जो टेक्नोलॉजी इस वक्त भारत के पास है वो ही टेक्नोलॉजी इस वक्त पाकिस्तान के पास है। जिस तरह के रडार्स इंडिया के पास हैं वैसे ही रडार्स पाकिस्तान के पास हैं। अलबत्ता पाकिस्तान ने उसके अंदर वैल्यू एडिशन की है। पाकिस्तान ने चाइनीज हथियारों को इस्तेमाल जरूर किया है, लेकिन उन हथियारों के साथ अपने रडार और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर का ये जो तड़का लगाया है, ये पाकिस्तान की अपनी जंगी हिकमत अमली और अपनी सलाहियत थी जिसको पाकिस्तान ने इस्तेमाल किया। ये जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब कह रहे हैं, ये वही फोरम था जहां पर पहली मर्तबा भारत के उनके जो मरकजी कमांड, सेंट्रल कमांड के सरबराह थे, उन्होंने भी इंटरव्यू दिया था और पहली मर्तबा उन्होंने भारत को इस जंग में पहुंचने वाले नुकसान का इतराफ किया था, ये कहते हुए कि जंग के अंदर नुकसानात होना एक लाजमी अमर है, कतई नजर इसके कि हमें कितना नुकसान हुआ, हमारे कितने तैयारे मार गिराए गए, देखना यह है कि क्या हमने अपने मकासद को हासिल किया। अब यह वो बुनियादी डालमा है जो कि इस वक्त भारत को सामना करना पड़ रहा है। वो बराह रास्त एतराफ़ शिकस्त करने की बजाय, पाकिस्तान की बर्तरी को तस्लीम करने की बजाय, वो अपने झूठे बयानिए के पीछे छुपने की कोशिश कर रहे हैं। भारत के मारूफ तजिया निगार हैं परवीन सहानी साहब, उन्होंने अपने एक वीलॉग में इस बात का जिक्र किया कि भारत को कितना नुकसान हुआ ये भारतीय अवाम नहीं जानते, पूरी दुनिया को इसका इल्म है, और यही वजह है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया तस्लीम कर रही है क्योंकि पाकिस्तान ने किसी चीज़ को नहीं छुपाया। अब अगर ये कहना कि चीन, वो कहते हैं, ये जनरल राहुल सिंह ये कहते हैं कि चीन ने भी यह जायज़ा लिया होगा कि वो अपने हथियारों को दूसरे हथियारों के सिस्टम्स के खिलाफ टेस्ट कर रहा था, यानी वो इसके लिए एक लाइव लैब की तरह था, इसलिए ये वो चीज़ है जिसके बारे में हमें मोहतात रहना पड़ेगा। यानी वो ये कहना चाहते हैं कि ये एक लाइव टेस्ट था, एक लेबोरेटरी थी ये जो जंग थी, और इस लेबोरेटरी के अंदर चाइनीज हथियारों को टेस्ट किया जा रहा था। अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भारतीय फौज की क़यादत किस हद तक अहमक लोग कर रहे हैं। ठीक है जी, जंगों के अंदर हथियारों के तजर्बात नहीं होते, जंगों के अंदर हथियारों का इस्तेमाल मारो या मर जाओ के असूल के तहत होता है। दुश्मन को नुकसान पहुंचा दो या दुश्मन के हथियारों से अपने आप को नुकसान पहुंचाओ, तीसरा कोई ऑप्शन नहीं होता। लाइव जंग के अंदर हथियारों की टेस्टिंग नहीं की जाती। हथियारों की टेस्टिंग के लिए और बहुत सारे प्रोसीजर्स हैं जिनको अडॉप्ट किया जाता है। जंग के अंदर, रियल वॉर के अंदर इस तरह के लाइव टेस्टिंग नहीं की जाती जिस तरीके से जनरल राहुल साहब कह रहे हैं। ये इनफैक्ट उनके लिए सबक था और वो इस सबक को अपने झूठ के पर्दे में छुपाने की कोशिश कर रहे हैं कि कहीं पाकिस्तान की बढ़तरी साबित ना कर दी जाए मेरे इस बयान के जरिए। तीसरा नुक्ता जिस तरीके से मैंने भी आपके सामने रखा कि वो ये कह रहे हैं कि भारत के वेक्टर्स का पाकिस्तान को इल्म था और ये जिन्नात की कार्रवाई है, और इसके लिए उन्होंने इस बात का जिक्र किया कि सीज फायर के मौके पर जब भारत के डीजीएमओ पाकिस्तान के डीजीएमओ के साथ राब्ते में थे तो पाकिस्तान के डीजीएमओ ने भारत के डीजीएमओ को बताया कि आपके इस वक्त वेक्टर्स जो हैं, यानी जंग के लिए जो प्लेटफॉर्म्स हैं, वो कहां कहां पर मौजूद हैं और वो इस वक्त कौन कौन से हमले की तैयारी कर रहे हैं। इसका भी जो इल्ज़ाम है वो जनरल राहुल सिंह साहब ने चाइना पर रख दिया कि जनाब चाइना का सैटेलाइट सिस्टम पाकिस्तान को इस हवाले से आगाह कर रहा था। लेकिन जिस तरीके से मैंने आपकी खिदमत में वो पॉइंट अर्ज किया था, वर्चुअल मीटिंग को पाकिस्तान में बैठ के देखा जा रहा था, तो इनफैक्ट ये पाकिस्तान के जिन्नात थे जो कि भारत के अंदर मौजूद थे और वो लम्हा बलम्हा रिपोर्ट कर रहे थे कि जनाब फलां जगह पर ये हुआ, फलां जगह पर ये हुआ। और तो और भारत के अपने फौजी इंफॉर्मेशन बेच रहे थे पाकिस्तान को, भारत के फौजी इंफॉर्मेशन बेच रहे थे। मैंने इसी प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में वो वीडियो का भी हवाला दिया था जो एक भारतीय मेजर ने 50,000 रुपयों के एवज पाकिस्तान को दी थी रफाल तैयारों की तबाही की, जो उसने अपने कैमरे से रिकॉर्ड की थी। सिर्फ 50,000 रुपए में उसने वो वीडियो पाकिस्तान को बेची थी। अंदाजा कर सकते हैं आप
کہ یہ اس حد تک پینیٹریشن تھی کہ پاکستان کو ریئل ٹائم پتا تھا کہ کس جگہ پر یہ طیارہ ہٹ ہوا ہے، وہاں پر کون کون لوگ موجود تھے، ان کے ساتھ رابطہ کیا گیا، پتا چلا کہ فلاں جگہ پر ایک بھارتی میجر ہے، اس نے یہ ویڈیو بنائی ہے، پھر اس کے ساتھ رابطہ کیا گیا، اسے کہا گیا کہ جناب ہمارا تعلق جو ہے امریکہ کے فلاں چینل سے ہے، آپ ہمیں یہ ویڈیو بیچیں گے؟ اس نے کہا جناب 50,000 روپے کے عوض میں بیچوں گا، کہ جناب 50,000 روپیہ لو۔ 50,000 روپے اس کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوا، اس نے واٹس ایپ کر کے ویڈیو بھیج دی۔ یہاں تک جنات جو تھے وہ متحرک تھے۔ یہ کہتے ہیں جناب کہ چائنیز سیٹلائٹ تو صرف آپ کو ایک ایریل ویو دے سکتا ہے یا انفارمیشن دے سکتا ہے کہ کون سی چیز کہاں پر موجود ہے۔ پھر اس بات کا اعتراف کیا جنرل راہل سنگھ نے کہ پاکستان کی طرف سے جو اٹیک کیا گیا تھا 9 اور 10 مئی کو، اس میں بھارت کے میزائل ڈیفنس سسٹم ایک جگہ نہیں 2 جگہ پر ہٹ کیا گیا تھا S-400۔ بھارت نہیں مان رہا تھا، مودی گیا تھا نا پٹھان کوٹ، وہاں پر اس نے لانچرز اپنے پیچھے کھڑے کر دیے تھے اور کہا تھا کہ یہ دیکھیں یہ ابھی تک موجود ہے۔ لانچرز موجود تھے لیکن اس کے ساتھ جو ریڈار سسٹم تھا، جو اس کی بیٹریز تھیں، وہ پاکستان نے ایک جگہ پر نہیں 2 جگہ پر ہٹ کی تھی۔ اور راہل سنگھ نے اس بات کا اعتراف کیا کہ جناب S-400 ہمارے لیے کافی نہیں تھا، کیونکہ انڈیا بہت بڑا ہے اور اس کے ذریعے ہم نے جناب جو ہر ایک جگہ پر ہم S-400 کے ذریعے ڈیفنس نہیں کر سکتے تھے۔ تو انفیکٹ اس نے اپنے S-400 کی ناکامی کو بھی تسلیم کیا، اور پاکستان نے جو ان کی 26 ایئر بیسز کو نشانہ بنایا تھا، اس کی پریسیشن کو بھی انہوں نے ایڈمٹ کیا کہ واقعتاً پاکستان نے کسی سویلین سٹرکچر کو نقصان نہیں پہنچایا تھا، بلکہ پاکستان نے اسٹیٹ اوے بھارت کی جو فوجی تنصیبات تھی ان کو نقصان پہنچایا تھا۔ تو یہ اعتراف ہے۔ چوتھا، ان کی طرف سے یہ کہنا ہے کہ اس لڑائی میں بھارت کے لیے بہت سارے سبق ہیں۔ تو یقینی طور پر بھارت کے لیے بہت زیادہ سبق ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا اپنے جو ہے نا سبق کے لیے کہ پاکستان کی الیکٹرانک وارفیئر اور BVR کا مقابلہ کرنے کے لیے بھارت کو اپنی اس جو کمی ہے اس میں اضافہ کرنا ہوگا، اور بھارت کو اپنی الیکٹرانک وارفیئر کو زیادہ بہتر بنانا ہوگا، کیونکہ جس طریقے کے آلات پاکستان نے استعمال کیے ہیں اور جس طرح کی صلاحیت کا پاکستان نے استعمال کیا ہے، وہ صلاحیت بھارت کے پاس نہیں۔ پھر ان کا یہ کہنا ہے، جس طرح میں نے آپ کو بتایا میزائل ڈیفنس سسٹم کا، اس کو امپروو کرنا ہے۔ پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمارے لیے ایک سبق یہ ہے کہ ہمیں ایک محفوظ سپلائی چین بنانا ہوگی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو آلات ہمیں اس سال جنوری یا گزشتہ برس اکتوبر نومبر میں ملنے تھے، وہ ہمارے پاس موجود نہیں تھے۔ پھر انہوں نے حوالہ دیا کہ 22 اپریل کے بعد میں نے ایک جگہ بات کرتے ہوئے متعدد ڈرونز بنانے والی کمپنیوں سے پوچھا کہ ضرورت پڑنے پر وہ ہمیں کتنی جلدی ڈرون فراہم کر سکتے ہیں، تو متعدد لوگوں نے ہاتھ کھڑے کیے تھے، لیکن جب ایک ہفتے بعد میں نے انہیں دوبارہ کال کی تھی تو کچھ نہیں ہوا۔ اس کی وجہ ہماری سپلائی چینز ہیں، ہمیں اب بہت ساری چیزوں کے لیے بیرون ملک دیکھنا پڑتا ہے۔ اگر وہ تمام آلات ہمیں مل جاتے تو کہانی کچھ مختلف ہوتی۔ یعنی ذمہ داری خود نہیں لی، کمپنیوں کے اوپر ڈال دی کہ جناب ہمیں ڈرونز نہیں ملے، وہ آرڈرز جو ہم نے دیے ہوئے تھے بر وقت ہمارے اس کی سپلائی نہیں آئی۔ تو بھائی اس کے اندر پاکستان کا قصور ہے، اس کے اندر چائنا کا قصور ہے، یہ آپ کے اپنے مال پانی کے چکر ہیں، یہ اسی کے اندر چل رہا ہے۔ یہاں پر وزیر اعظم رفال طیار دگنی قیمت پر خریدے، اور پوری دنیا کے اندر رفال طیاروں کی پرچیز کے سکینڈلز BBC تک میں آ جائیں تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس حد تک مال پانی بنایا گیا ہوگا۔ پھر اس طرح آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت کے جو ایئر چیف تھے انہوں نے بھی اسی طریقے سے، امر پریت سنگھ، انہوں نے بھی اس طرح کا اعتراف کیا تھا کہ ہمارا کوئی بھی ایک دفاعی منصوبہ ٹائم پر پورا نہیں ہوا۔ کوئی جو ہے نا ہمیں کہا گیا کہ تیجس ملیں گے، تیجس ہمیں آج تک نہیں ملے گا۔ ان کا ایسے وعدے کرتے کیوں ہیں جو پورے نہ کیے جائیں؟ تو یہ جو معاملات ہیں یہ بڑے کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آئے ہیں، خاص طور پر بھارت کے اس اعتراف کے بعد کہ پاکستان نے دھویا ہے، رج کے دھویا ہے، لیکن اب وہ براہ راست پاکستان کا نام نہیں، کبھی چائنا کی آڑ، کبھی ٹرکی کی آڑ، کہ جناب ترکیہ نے پاکستان کو ڈرونز بھجوا دیے تھے، ڈرونز چلانے والے ماہر بھی بھجوا دیے تھے، انہوں نے یہاں پر بیٹھ کر جنگ لڑی۔ ایسے نہیں ہوتا بھائی، اپنی لڑائی بندے کو خود لڑنی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو نہیں یقین آتا تو آپ نے جس طریقے سے کہا ہے کہ آپریشن سندور کا راؤنڈ 2 ہونا ہے تو راؤنڈ 2 کر کے دیکھ لو بھائی، پتہ چل جائے گا۔ گھوڑا تھا گھوڑے کا میدان۔
اور یہ بات طے ہے ان کے اس سارے جو گفتگو ہے اس سے میں نے یہی نتیجہ اخذ کیا ہے کہ بھارت اس وقت انتقام اور بدلے کی آگ میں جھلس رہا ہے، سلگ رہا ہے، اور یہ جو آگ ہے اس کے بدلے کی یا انتقام کی، یہ اس نے ٹھنڈی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی مہم جوئی ضرور کرنی ہے، اور ہمیں اس مہم جوئی کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی پلاننگ کو کرنا ہوگا، اور اس کے بعد ہی یہ بھارت کی جو آگ ہے یہ ٹھنڈی ہوگی۔ ادروائز یہ جو ہے نا ان کی یہ انتقام کی آگ سیدھے طریقے سے ٹھنڈی نہیں ہوگی، اور یہ جو جنگ ہے آپریشن سندور پارٹ 2، یہ دیکھنا ہے کہ کب شروع ہوگا۔ البتہ یہ مجھے کچھ زیادہ طویل منصوبہ نہیں لگتا، یہ اسی سال ایک مرتبہ پھر بھارت پھینٹی کھانے پاکستان آئے گا اور پاکستان رج کے پھینٹی لگائے گا۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔